السلام علیکم ورحمت اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ربیع الاول کا پیغام صرف ایک ہی ہے اور وہ پیغام یہ ہے کہ رب کو راضی کرنا ہے تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ مضبوط کیجئے اور سنت مصطفیٰ کو زندگی کا حصہ بنائیے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کو حضور سے محبت سکھلائیے. کیوں کہ یہی کامیابی کے راستے ہیں اور یہی صحابہ کے طرز عمل ہے.